الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال: وقد روى الطبراني والحافظ الضياء المقدسي من طريق سلام بن مسكين عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سورة في القرآن خاصمت عن صاحبها حتى أدخلته الجنة، تبارك الذي بيده الملك. وقال الترمذي رحمه الله تعالى، مفسر فرماتی ہیں کہ طبرانی اور حافظ ضیاء المقدسی نے سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ذکر فرمائی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے قرآن میں ایک ایسی سورت ہے جو اپنے پڑھنے والے کے لیے اللہ کے آگے جھگڑتی رہی حتیٰ کہ اس کی معافی لے کے اس کو جنت میں پہنچایا، اور وہ سورت ہے تبارک الذی بیدہ الملک. کیونکہ یاد رکھیں کہ اس سورت کا نام سورت تبارک بھی ہے، سورت تبارک الذی بیدہ الملک بھی ہے، اس کا نام سورت الملک بھی ہے، اس کا نام سورت المنجیہ بھی ہے. تو یہ اللہ کے عذاب سے چھڑانے والی سورت ہے، کہ ہر مسلمان کو اس سورت کو یاد رکھنا چاہیے، یاد نہ ہو تو ویسے دیکھ کے بھی تلاوت کرنی چاہیے. وقال الترمذی حدثنا محمد بن عبد الملك بن ابی الشوارب قال حدثنا یحیٰ بن عمرو بن مالک النکری عن نبیہ نبی الجوزاء عن ابن عباس قال ضرب بعض اصحاب النبی خباءه ولا قبر وهو لا يحسب انه قبر فاذا قبر انسان يقرا سورة الملك حتى ختمها، فاتى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ضربت خبائي على قبر وانا لا احسب انه قبر فاذا انسان يقرا سورة الملك تبارك حتى ختمها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي المانعه هي المنجية تنجيه من عذاب القبر. ثم قال: هذا حديث غريب من هذا الوجه وفي الباب عن ابي هريره الى اخره. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اس سند کے ساتھ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے. وہ فرماتی ہیں کہ حضور کے صحابہ میں سے کسی صحابی نے اپنا خیمہ جو ہے ایک ایسی جگہ پہ لگایا جہاں قبر تھی، اس کو پتہ نہیں تھا کہ یہ قبر ہے، اور اس نے دیکھا کہ قبر سے آواز آ رہی ہے سورت الملک پڑھنے کی، کہ اس قبر والا پڑھ رہا ہے، اور اس نے پوری سورت تبارک پڑھی حتا ختمہا. اب اس نے آ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضربت خبائی علی قبر
وَأَنَا لَا أَعْصِبُ أَنَّهُ قَبْرٌ کہ حضور میں نے خیمہ لگایا لیکن مجھے پتا نہیں تھا کہ یہ جگہ جو ہے قبر ہے اور میں نے خیمہ لگا دیا فَإِذَا إِنسَانٌ میں نے سنا کوئی بندہ پڑھ رہا ہے سورۃ الملک حتیٰ ختمہا کہ اس نے پوری سورت کو ختم فرمایا حضور پاک نے فرمایا یہ سورت جو ہے یہ مانع ہے عذاب کو روکنے والی ہے منجیہ ہے نجات دینے والی ہے تنجیہ من عذاب القبر یہ اللہ کے عذاب قبر سے بندے کو نجات دیتی ہے ثم قال امام الترمذی هذا حدیث غریب من هذا الوجہ وفی الباب عن نبی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ثم روى الترمذي ايضا من طريق ليس بن ابي سليم عن ابي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا ينام حتى يقرا الف لام ميم تنزيل وتبارك الذي بيده الملك وقال ليس طاووس فضلان كل سورة في القرآن بسبعين حسنة اب اس روایت میں امام ترمذی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضرت جابر سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہرگز نہیں سوتے تھے جب تک یہ دو سورتیں تلاوت نہ فرما لیں سورة الف لام میم سجدہ اور سورة تبارک الذی بیدہ الملک اسی طرح حضرت طاووس فرماتے ہیں کہ یہ سورتیں جو ہیں قرآن پاک میں یعنی باقی سور سے تقریباً 70 دفعہ حسنہ میں زیادہ ہیں تو یاد رکھیں کہ کئی دفعہ الحمدللہ درس میں یہ باتیں میں نے کی ہیں آپ نے بھی سنی ہیں پڑھی ہیں کہ جتنا معاملہ ہے نا آخرت کا یہ اصل میں علم غیب سے تعلق رکھتا ہے اب اللہ نے فرمایا جنت ہے ہمارا ایمان ہے جہنم ہے ہمارا ایمان ہے صراط ہے ہمارا ایمان ہے میزان ہے ہمارا ایمان ہے سور پھونکا جائے گا ہمارا ایمان ہے جہنم پہ 19 فرشتے ہیں ہمارا ایمان ہے جہنم کے 7 دروازے ہیں ہمارا ایمان ہے جنت کے 8 دروازے ہیں ہمارا ایمان ہے اللہ نے وہاں حوریں بنائی ہیں غلمان بنائے ہیں یہ سب علم غیب ہے ہم نے تو کچھ ہی نہیں دیکھا نا تو یہ چیزیں عالم غیب سے تعلق رکھتی ہیں ان کو ہم نے نہ دیکھا ہے اور نہ دیکھ سکتے ہیں اسی کا نام ایمان بالغیب ہے کہ جب اللہ نے فرما دیا حضور نے فرما دیا بات ختم اسی لیے جو لوگ مسلمان نہیں ہیں نا ان کے لیے یہ مسئلے سمجھنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے پھر وہ عقل دوڑاتے ہیں اور بحثیں کرتے ہیں اور انجام مزید گمراہیوں میں گرتے چلے جاتے ہیں تو اسی طرح جو قبر کا معاملہ ہے یہ بھی علم غیب سے تعلق رکھتا ہے تو اس میں ایک اصول بنا لیں کہ جتنا قرآن حدیث میں موجود ہے ہمارا ایمان ہے اور جن چیزوں کا قرآن و حدیث میں ذکر نہیں ہے اس کے پیچھے بحث میں پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ورنہ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ آدمی گمراہ ہو جائے اب دیکھیں اسی طرح کہ بھئی مردے سنتے ہیں یا نہیں سنتے عذاب قبر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا قبر سے مراد کون سی قبر ہے یہ دنیا والی ہے یا کوئی اور قبر ہے مرنے کے بعد آدمی کے روح علیین میں ہے یا سجین میں ہے اس کا اس قبر والے جسد سے کیا تعلق ہے اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ عذاب قبر کا انکار کر گئے ان بحثوں کا فائدہ یہ ہوا کہ انہوں نے نعوذ باللہ عذاب قبر کا انکار کر دیا گویا قرآن و حدیث کے منکر ہو کے کفر کی وادیوں میں بھٹک گئے بھئی اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک کے اندر باقاعدہ قبر کا ذکر فرمایا ہے اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی پوری کیفیات کا ذکر فرمایا ہے کہ جب موت آتی ہے
جب فرشتے آتے ہیں اس کی کیا کیفیات ہوتی ہے اور کیسے روح نکالی جاتی ہے، پھر روح جو ہے وہ کیسے پرواز کرتی ہے، فرشتے لے کے جاتے ہیں، مومن کی علیین میں ہے اور کافر کی اسی جین میں ہے، یہ ساری چیزیں قرآن حدیث میں موجود ہیں. اب یہ سوچ لینا کہ جی وہ تو قرآن میں ہے کہ ارواح جو ہے مومنین کی وہ علیین میں ہے اور علیین ساتویں آسمان پہ ہے. کلا ان کتاب الابرار لفی علیین. اچھا اسی طرح کافروں کی ارواح، کلا ان کتاب الفجار لفی سجین، قرآن میں. اب وہ یہ کہتے ہیں جی کہ سور جو ہے اس کا ذکر بھی قرآن میں ہے. فَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ. سور پھونکا جائے گا، سب کچھ فنا ہو جائے گا. ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ. پھر دوبارہ جب سور پھونکا جائے گا تو ہر مردہ زندہ ہو کے کھڑا ہو جائے گا. وہ غریب اس مشکل میں آ گئے کہ جی جب روح علیین میں ہے اور وہ تو جب سور پھونکا جائے گا اس دن وہ روح آئے گا اور جسد میں داخل ہوگا، تو جب روح ہی نہیں ہے جسد میں تو بے چیز یعنی بے روح چیز کو جو آدمی مارتا رہے مارتا رہے تو کیا عذاب ہے؟ ایک آدمی کا ہاتھ کاٹ کے پھینک دیں یا ٹانگ کاٹ کے پھینک دیں پھر اس کو ڈنڈے مارتے ہیں تو کیا تکلیف ہوگی اس کو؟ اس میں روح نہیں ہے. حتیٰ کہ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ ہر مسلمان کو شوگر اور ہر بلا سے بچائے. بعض اوقات شوگر کی وجہ سے آدمی کے پاؤں جو ہے زخمی ہو جاتے ہیں، زخم ہو جاتا ہے، بدن سن ہو جاتا ہے، اس میں آپ سوئیاں بھی ماریں اس میں درد نہیں ہوتا، سن ہو گیا. بعض اعضاء جو فالج زدہ ہوتے ہیں، حرکت نہیں کر سکتے، گویا مردہ ہو جاتے ہیں، اب ہاتھ ہے لیکن وہ سن ہو چکا ہے، اس کو کوئی تکلیف نہیں. تو وہ اسی عقل کے دھوکے میں آ گئے کہ جی جب بندہ مر گیا، روح چلا گیا اوپر یا چلا گیا نیچے، اس کے اندر تو روح ہے نہیں، اب اس کو جو خام خواہ عذاب دیں گے، کیوں اللہ ویسے عذاب دے گا بلا وجہ اس کو مارا جائے گا جس کے اندر روح ہی کوئی نہیں ہے؟ اور جب اس کے اندر روح نہ ہو، اب جیسے مثال کے طور پہ ہمارے سامنے ایک بندہ مر گیا، اس کی روح پرواز کر گئی، اب نہ تو وہ بولتا ہے نہ وہ سنتا ہے، لاکھ آپ اس کو بلوائیں، لاکھ پکاریں، اگلے کہتے ہیں بھائی چھوڑو بابا وہ مر گیا ہے، بات ختم ہو گئی، کس سے بات کر رہے ہو، تو مر گیا. تو گھر والے بھی، اولادیں بھی، بھائی بھی رو پیٹ کے چپ ہو جاتے ہیں کہ بھی بات تو ٹھیک ہے، مر گیا، اب اس کو ہم چھیڑیں، پکاریں، بلائیں، آنکھیں کھولو، آنکھیں کھولو، بات کرو، کیا بات کریں؟ ان کو بھی پھر یہی دھوکہ لگا، انہوں نے کہا جی جب ہمارے سامنے میت رکھی ہے، نہ بول سکتا ہے، نہ سن سکتا ہے، نہ حرکت کر سکتا ہے، تو جب ہم زمین میں دفن کر دیتے ہیں تو پھر وہاں کیسے سنے گا؟ اور وہاں فرشتے آگے کس سے پوچھیں گے؟ ہم تو اس کو سامنے پوچھتے رہے بھائی بولو بولو، وہ نہیں بولتا تو وہاں کیسے بولے گا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ان نے کہا عذاب قبر ہوتا ہی نہیں، ان نے کہا یہ بالکل نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ غلط بات، کوئی عذاب قبر نہیں. اب انکار عذاب قبر کر کے گمراہ ہو گئے. حالانکہ یاد رکھیں اتفقت الائمۃ الاربعۃ، چاروں اماموں کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ عذاب القبر حق،
کہ اللہ نے جو عذاب قبر حق ہے اور جو اس کا انکار کرتا ہے انہو ضال مضل و خود بھی گمراہ ہے اور لوگوں کو بھی گمراہ کر رہا ہے. اب دیکھیں نا جی وہ کتنے بڑے دھوکے میں آ گئے. بھائی حضور پاک جو ہمیں دعا سکھلا رہے ہیں اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر, سب عذاب ہی نہیں ہے تو پناہ مانگنے کا کیا مطلب. ومن فتنة المسیح الدجال ومن فتنة المحیا وفتنة الممات, اللہم انی اعوذ بک من فتنة القبر. جب اللہ کا پیغمبر ہمیں سکھلا رہے ہیں کہ عذاب قبر سے پناہ مانگو, جب ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم رحمت دو جہاں بتلا رہے ہیں کہ جب مردے کو دفن کر دیا جاتا ہے تو وہاں دو فرشتے آتے ہیں, ان کا نام بھی بتلا دیا کہ منکر اور نکیر, اور یہ بھی حضور نے بتلا دیا کہ جب اپنے بھائی کو مسلمان کو قبر میں دفن کر لو اور مٹی اس کے اوپر ڈال لو, آپ نے فرمایا اب اس کے لیے دعا کرو, فادعوا لہ, دعا مانگو اللہ سے, اللہ سے دعا مانگو, الان یسأل, یہی وقت ہے, اس سے سوال جواب ہوگا, دعا کرو اللہ اس کو سوال جواب میں ثابت قدم رکھے. اور پھر حضور نے یہ بھی بتایا کہ قبر میں سوال ہوگا, یہ بھی بتایا کہ دو فرشتے منکر اور نکیر آئیں گے, یہ بھی بتلا دیا کہ سوال کیا ہوگا, یہ بھی بتلا دیا کہ پوچھا جائے گا من ربو کا, تو مومن کہے گا ربی اللہ, میرا رب میرا اللہ ہے. وہ کہیں گے ما دینو کا, تیرا دین کیا تھا, تو کہے گا دینی الاسلام, میرا دین اسلام ہے. وہ کہیں گے ما تقول فی حق ھذا الرجل, آپ اس بندے کے بارے میں کیا کہتے ہیں جن کو اللہ نے بھیجا تھا, تو کہے گا محمد الرسول اللہ, وہ تو اللہ کے نبی ہیں, اللہ کے پیغمبر ہیں. اب جوابات میں کامیاب, یعنی حضور نے سوال بھی بتلا دیے جواب بھی بتلا دیے کہ مومن یہ جواب دے گا, اور یہ بھی بتلا دیا کہ جب کافر سے پوچھیں گے من ربو کا, تیرا رب کون تھے, وہ کہے گا ہاں ہاں لا ادری, پتہ نہیں کون ہے, میں تو سینکڑوں کو پوجتا تھا نا, اب کس کس کا نام لوں, میں نے تو کئی مشکل کشا بنا رکھے تھے, کہیں کتنے میں سجدے کرتا تھا, اب کس کا نام لوں. وہ پوچھیں گے ما دینوں کا, تیرا دین کیا, ہو کہے گا ہاں ہاں لا ادری, مجھے پتہ ہی نہیں میرا دین کون سا ہے. وہ کہیں گے ما تقول فی حق ھذا الرجل, تو کہے گا ہاں ہاں لا ادری, میں تو نہیں جانتا وہ کون تھا. تو اللہ کے نبی نے یعنی مومن کے سوال جواب بھی بتلائے, کافر کے بھی سوال جواب بتلائے, اور پھر اللہ کے نبی نے نتیجہ بھی بتلا دیا گیا. اب مومن کو وہ فرشتے کہیں گے بھائی تم کامیاب ہو گئے, نم کنومت العروض, اب سو جاؤ آرام کرو, اور یہ بھی حضور نے بتلا دیا کہ اس کی قبر کو فراخ کر دیا جائے گا, اور کافر کا بھی انجام بتلا دیا کہ اس کو مقام امن حدید, اللہ کے فرشتے جو ہیں لوہے کے گرد سے ماریں گے, اور وہ چیخے گا, اور پھر اس پہ مختلف عذاب مسلط کر دیے جائیں گے, اور کہیں گے تم عذاب بھگتتے رہو, یہ حدیثوں میں ہے, تو اگر تم انکار کرو گے نعوذ باللہ, تو پھر تو حضور کی تمام حدیثوں کا بھی انکار ہو گیا. اور یہ کہنا کہ نہیں جی اگر کوئی عذاب ثواب ہے کچھ ہے وہ اس قبر میں نہیں ہوتا ہے, تو یہ کتنا بڑا دھوکہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کی قبر پہ بیٹھے ہیں, خود جنازہ پڑا, خود جنازے کے ساتھ تشریف لائے, خود سرکار جو ہے قبر مبارک پہ موجود ہیں, اور فوراً حضور نے بے سخت ایسے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, تین دفعہ فرمائے.
اس کے بعد صحابہ نے پوچھا حضور آپ نے ایسے تو کبھی نہیں کیا کسی قبر پہ، بات کیا انہوں نے فرمایا میں بیٹھا ہوں اور میرے صحابی کو قبر نے پکڑ لیا، اس لیے میں نے کہا سبحان اللہ تیری ذات پاک ہے، تیرا نبی بھی بیٹھا ہے پر تو نے پکڑ لیا، اس لیے میں نے اللہ کی تسبیح و تقدیس بیان کی کہ مولا واقعی پاک ہے تیری ذات تو بے نیاز ہے، تو جو چاہے کر لے، کہ تیرے نبی کا صحابی ہے، میں نے جنازہ پڑھا ہے، میں نے مغفرت کی دعائیں کی ہیں، اور میرے صحابہ کی بخشش کا آپ فرما چکے ہیں کہ رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ، میں ان سے راضی ہوں وہ مجھ سے راضی ہے، لیکن میں حیران ہوں کہ میں قبر پہ بیٹھا ہوں اور قبر نے پکڑ لیا ہے، تو پھر اللہ نے کھول دیا، اب اس کے تو خود حضور گواہ ہیں۔ اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ سے گزرے تو وہاں 6-7 قبریں تھیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے، معلوم ہوتا ہے کافروں کی قبریں، انہوں نے کہا ہاں یا رسول اللہ مشرک لوگوں کی قبریں، کیونکہ پہلے مشرک جو تھے وہ بھی دفن کرتے تھے، یہ جلانے والا جو عذاب ہے نا یہ تو صرف ہندو مذہب کے اندر بنایا گیا ہے، اور اپنی طرف سے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی چونکہ آدمی ہے ساری زندگی اس سے گناہ ہوتے ہیں خطائیں ہوتی ہیں، اب جب ہم نے اس کو جلا دیا ہے راکھ ہو گئی، پھر راکھ کو دریاؤں میں بہا دیا ہواؤں میں اڑا دیا ہے، تو بس یہ بندہ اب بچ جائے گا، رہا ہی کچھ نہیں تو اس کو تک تکلیف کیا ہوگی۔ اچھا وہ ہماری احادیث مبارک میں بھی ایک حدیث ہے، ایک بات یاد رکھیں کہ کوئی بھی دنیا میں جو بھی باتیں آتی ہیں نا اس کا کچھ نہ کچھ اصل تو ہوتا ہے نا، پر ہو تو کوا بنایا جاتا ہے نا، پر ہی نہ ہو تو کوا کیسے بناؤ گے، ایک چھوٹی سی بات تو ہوتی ہے بھائی اتنی بڑھا دی جاتی، اصل میں ایک حدیث میں بھی ہے کہ پہلے زمانے میں پہلی امتوں میں ایک بندہ تھا، اس نے اپنی اولاد کو بلا کے وصیت کی کہ بھائی میں مرنے والا ہوں، میرا بچنے کی اب کوئی امید نہیں ہے، اور میں بڑا گناہگار ہوں، میری ساری زندگی گناہوں میں گزر گئی ہے، میں ڈرتا ہوں کہ اب خدا کے دربار میں جا کے میں کیا جواب دے سکتا ہوں، میں جب مر جاؤں نا تو میری لاش کو آگ لگا دینا جلا دینا، اور جب راکھ ہو جائے اس راکھ کو بھی جمع کر کے رکھ دینا، اور جب تیز ہوا اور آندھی چلے تو اس میں اس راکھ کو اڑا دینا، اس طرح میں اللہ کے عذاب سے بچ جاؤں گا، یہ ہماری کتابوں میں بھی ہے۔ مصیبت یہ ہے نا کہ ہندو چلو یہاں تک تو سمجھ، جو آگے بھی تو سمجھو نا، پھر یہ ان کی اپنی کتابوں میں بھی ہے، ہندوؤں کی اپنی کتابوں میں بھی یہ بات جو ہے موجود ہے، اس کو کہتے ہیں وہ اپنی زبان میں ان کہنی، یعنی ایسی بات جو نہیں کہنی چاہیے، ان کہنی اس کا نام ہے، ان کہنی۔ تو وہ کیا ہے ان کہنی؟ وہ کہتے ہیں کہ جب آدمی مرنے لگتا ہے نا تو اس کو کافر تنگی ہو رہی ہوتی ہے، تو وہ کہتے ہیں بھائی اب وہ ان کہنی کہہ دو، یعنی اللہ کا نام لے لو تبھی تمہارا سانس نکلے گا، کہنا تو نہیں چاہیے تھا، ہمیں تو وشنو کو پکارنا تھا، برہما کو پکارنا تھا، وہ تو سارے پتہ نہیں کہاں گنگا جمنا میں ڈوب گئے کہاں مر گئے، وہ تو آئے نہیں، تو چلو اب اللہ کا نام لے لو، وہ بھی مانتے ہیں یہ بات۔ اچھا اس کے ساتھ جب وہ بندہ مر گیا، اولاد نے جلا دیا، راکھ ہو گیا، راکھ اڑا دی گئی، اللہ نے حکم دیا کہ زندہ ہو جاؤ، اب اللہ کے آگے کیا مشکل ہے، جو ایک بوند پانی سے بندہ بنا لیتے ہیں وہ راکھ کو بھی جمع کر کے بندہ کھڑا کر سکتے، اس کے اب بندہ کھڑا ہو گیا، انہوں نے فرمایا لماذا فعلت، تم نے کیوں کیا ایسا،
کس نے تمہیں کہا تھا کہ میری لاش جلا دی جائے؟ انہوں نے کہا اللہ میاں آپ جانتے ہیں میں بڑا گناہگار ہوں، تیرے عذاب کے ڈر سے میں نے یہ کیا ہے. انہوں نے فرمایا اچھا تم سمجھتے تھے اس طرح بھاگ جاؤ گے؟ اللہ میاں میرے عقل میں یہی تھا کہ جب میں جل جاؤں گا، راکھ ہو جاؤں گا، بوسیدہ ہو جاؤں گا، اور راکھ بھی ہوا میں اڑ جائے گی، تو پھر میں کیسے زندہ ہوں گا؟ تو نہ جب زندہ ہی نہیں ہوں گا تو عذاب کیسے ہوگا؟ اچھا یہ بھی قرآن میں ہے. اللہ فرماتے ہیں وَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِن نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ ضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. اللہ فرماتے ہیں میرے بندے کا حال دیکھو جس کو میں نے نطفہ منی سے پیدا کیا ہے، جب یہ بڑا ہو گیا، انسان بن گیا، عقل والا بن گیا، اب خدا کے سامنے جھگڑتا ہے اور مثالیں دیتا ہے. ایک کافر آیا حضور کے سامنے، ایک بوسیدہ ہڈی لایا، ہڈی کو ایسے مسلا. میں کہا رسول اللہ میں قبرستان سے یہ ہڈی لایا ہوں، اب یہ دیکھیں مٹی بن گئی، یہ اڑ گئی، کیا یہ دوبارہ زندہ ہوگی؟ میں کہا نام ہاں یہی زندہ ہوگا. اب اللہ نے فرمایا ہے کہ میرا مدنی اس کو جواب دے، قل یحییھا الذی انشأھا اول مرۃ وہو بکل خلق علیم. آپ ان کو بتائیں اس کو وہی خدا زندہ کرے گا جس نے پہلے پیدا کیا ہے، اور تم یہ نہ سمجھو کہ اس کے ریت اڑ گئی ہے، اللہ کو ذرے ذرے کا علم ہے. وہو بکل خلق علیم. تو اس لیے یاد رکھیں کہ اللہ فرمائے گا اچھا میرے بندے تم نے میرے ڈر سے ایسا کیا ہے تو جاؤ میں نے تم کو معاف کر دیا، لیکن یہ حکم نہیں ہے کہ اپنے مردے کو جلایا جائے. جلانے کا عذاب جو ہے، آگ کا عذاب، تو صرف اللہ کی ذات دیتی ہے، نہ کہ بندے دیتے ہیں. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ لوگ، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب آدمی عقل کے گھوڑے دوڑاتا ہے تو گمراہ ہو جاتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحیح حدیث میں مر بقبرین فانہما لیعذبان. حضور کا دو قبروں پہ گزر ہوا، آپ نے فرمایا دونوں قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے. سامنے کھجور کا درخت ہے، وہاں سے ایک گوشہ کاٹ کے لے آؤ. صحابہ جلدی سے گوشہ لائے، حضور نے اس کو دو حصوں میں تقسیم کر کے ایک کو اس قبر پہ گاڑا، ایک کو اس قبر پہ گاڑ دیا. آپ نے فرمایا اللہ یخفف، تاکہ ان کی تسبیح کہنے سے، ہر چیز اللہ کا ذکر کرتی ہے، اس کے ذکر کرنے سے ہو سکتا ہے اللہ ان کے عذاب میں کمی کر دے. تو اب قبر میں کھڑے ہیں، فرماتی ان کو عذاب نہ، تو معلوم ہوا کہ عذاب قبر میں ہوتا ہے. اور ساتھ حضور پاک نے یہ بھی بتلا دیا، معجزہ ہے میرے مدنی کا، کہ عذاب کیوں ہو رہا ہے. فرمایا اما احدہما فیمشی بالنمیمہ، کہ ایک جو ہے یہ تو چغل خور تھا، ادھر سنا ادھر لگایا، ادھر سنا ادھر لگا، اس کو تو اس لیے عذاب ہو رہا ہے. وَأَمَّا الْآخَرُ وَكَانَ لَا يَسْتَطِرُ مِنَ الْبَوْلِ، اور اس دوسرے کو اس لیے عذاب ہو رہا ہے کہ پیشاب کے قطرے اس کے کپڑوں پہ آتے تھے، بدن پہ آتے تھے، خیال نہیں کرتا تھا. تو اب اس سے بڑی کوئی دلیل ہے کہ عذاب قبر جو ہے وہ حق ہے؟ اب ان کی جو مشکلات ہیں نا جی، وہ عقلی مشکلات ہیں کہ جی الیین تو ساتویں آسمان پہ ہے، اور ایک آسمان کا فاصلہ 500 سال کا ہے، اور 3500 سال دور روح ہے، اور یہ قبر میں ہے، پھر گل گیا ہے، تو روح کا تعلق کیسے ہوگا کہ اس کو عذاب ہوگا؟ یہ جہالت والی باتیں ہیں. اب آپ دیکھیں نا، ایک چھوٹا سا موبائل ہے، اتنا سا ہوتا ہے، اس سے آپ یہاں سے بیٹھے ہوئے جس دنیا میں چاہیں بات کریں، کوئی تار نہیں لگی ہوئی، کچھ نہیں ہے، فوراً سیٹلائٹ پکڑتا ہے، اور سیٹلائٹ اسی نمبر کو پکڑتا ہے جو تم پنچ کر رہے ہو، دوسرے کو نہیں پکڑتا. تو اگر انسان اتنی چیزیں بنانے پہ قادر ہے، تو جو انسان کا خالق ہے وہ مرنے والے کی روح کا تعلق نہیں جوڑ سکتا ہے کہ وہ رہے قبر میں، لیکن کنیکشن کر دو.
تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ صورتیں جو ہیں یہ عذاب قبر سے نجات دلانے والی ہے. اس کا نام منجیہ بھی ہے, تنجی, یہ اپنے پڑھنے والے کو عذاب قبر سے بچاتی ہے. ہر مسلمان کو چاہیے کہ کم از کم روزانہ ایک دفعہ سورۃ الملک پڑھے, اور سنت تو یہی ہے کہ یاد ہو تو سونے سے پہلے پڑھے, نہ ہو چلو قرآن شریف اٹھا کے پڑھ لیا پھر سو گیا. وقال الطبراني حدثنا محمد بن الحسن ابن اجلان الاصبهاني قال حدثنا سلمة بن شبيب قال حدثنا ابراهيم بن الحكم بن ابان عن ابيه عن كرمة بن باز رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وددت انها في قلب كل انسان من امتي يعني تبارك الذي بيده الملك. امام طبرانی رحمت اللہ علیہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ سرکار دو عالم رحمت دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَوَدِتُو, میں چاہتا ہوں کہ میری امت کے ہر بندے کے سینے کے اندر سورت تبارک الذی بیدہ الملک ہو جائے, کیونکہ اللہ کے پیغمبر چاہتے ہیں کہ میری امت کو عذاب قبر نہ ہو, میری امت کو تکلیف نہ ہو, میری امت کی شفاعت کرنے والی چیز اس کے ساتھ ہو. اس لیے فرمایا یہ میری تمنا ہے ہر بندہ اپنے قرآن پاک کی اس سورت کو حفظ کرے اور اپنے سینے کے اندر محفوظ رکھے. اب مبذر فرماتے ہیں حدیث غریب و ابراہیم ضعیف وقد تقدم ذوی سورۃ یاسین وقد روا هذا الحدیث عبد بن حمید فی مسندہ بافسد من هذا. اب مبذر فرماتے ہیں اس کا ایک راوی جو ہے وہ ضعیف ہے, لیکن اس سے پہلے سورۃ یاسین کی سورت کے بارے میں بھی گزر چکا ہے. لیکن یاد رکھیں کہ حدیث چاہے ضعیف ہو لیکن تمام محدثین کے نزدیک وہ فضائل اعمال میں حجت ہوتی ہے. یہ جو کہہ دیتے ہیں حدیث ضعیف ہے, حدیث ضعیف ہے, حدیث صحیح ہے, یہ بھی اللہ ہدایت دے, یہ بھی بڑی زیادتی ہے. اچھا, بعض ہمارے نوجوان ساتھی جو ہیں میری طرح دو کتابیں پڑھ لیتے ہیں, مولوی بن جاتے ہیں, ان سے ذرا بات کہو گے جی حدیث صحیح پیش کریں, جی حدیث ہو صحیح ہو بخاری میں ہو. اب لوگ کہتے ہیں یار یہ بات تو بڑی اچھی کر رہا ہے. ٹھیک ہے, کہتا ہے حدیث ہو صحیح ہو بخاری شریف میں ہو بات تو اچھی. وہ بیچارے یہ نہیں سمجھتے کہ اللہ کا بندہ جب صحیح کا مطالبہ کر رہا ہے, حدیث حسن بھی ختم, حسن لغیر ہی بھی ختم, حدیث ضعیف بھی ختم, حدیث غریب بھی ختم, حدیث مرسل بھی ختم, وہ تو ساری حدیثیں ختم ہوگی, باقی بچا کیا. اب لوگوں کو تو پتا ہوتا نہیں نا وہ کیا کہہ رہا ہے. بھائی تم اگر ہر مسئلے میں حدیث صحیح کا مطالبہ کرو گے تو باقی حدیثیں, اچھا اگر ہم آپ سے مطالبہ کریں کہ بھائی جب امام نماز پڑھتا ہے امام کہتا ہے اللہ اکبر تو امام زور سے کہتا ہے, اور مقتدی, بھائی مقتدی بھی اللہ اکبر کہتا ہے کہ نہیں کہتا, ایسا کہتے زور سے, یہ کون سی صحیح حدیث میں ہے کہ جب امام کہے وہ زور سے کہے اور مقتدی ایسا کہے؟ کوئی ایک صحیح حدیث میں ربانی کر کے دکھلاؤ. اچھا امام کہتے سمی اللہ لمن حمدہ تو وہ زور سے کہے گا یا ایسا؟ ہاں جی, اور مقتدی, یہ کون سی صحیح حدیث میں ہے کہ امام زور سے کہے تم ایسا کہو؟ ایک صحیح حدیث دکھا دو. یہ اچھا اچھا ماشاء اللہ پڑھے لکھے سمجھدار بندے ہیں, گائے حلال ہے کہ حرام ہے؟ ہاں جی حلال ہے ماشاء اللہ. بھینس, اچھا بھینس کون سی صحیح حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ حلال ہے؟ ایک صحیح حدیث دکھلا دو. کہ بھینس جو ہے جی وہ حلال ہے. اچھا گائے جو ہے وہ حلال ہے, ٹھیک ہے, لیکن گائے کے پائے, گائے کی سری, گائے کی اوجری, یہ بھی حلال ہے یا یہ حرام ہے؟ یہ کون سی صحیح حدیث مبارک میں ہے؟ ایک صحیح حدیث دکھلا دو.
کچھ یہ بڑا کم عقلی والی بات ہوتی ہے کہ ہر بات میں اپنا بندہ ایک معیار مقرر کر. اچھا خدا کی قدرت ہے اگر ان کو کوئی دوسری صحیح حدیث بھی دکھلا دو جو ان کے مزاج کے خلاف, اس کو نہیں مانتا. بس ان کے لیے بھی دعا کیا کرو. ہم تو حب سچی بات ہے دعا کرتے ہیں کہ جذبہ ہے, جوان ہیں, شوق بھی ہے کہ ہم حضور کی سنت پہ عمل کریں, لیکن میرے عزیز برخوردار جب تک اہل علم کے دروازے پہ نہیں آؤ گے بات سمجھ نہیں آئے گی. ہاں پھر تم ڈاکٹر تو بن جاؤ گے, سکالر بھی بن جاؤ گے, پروفیسر بھی بن جاؤ گے, عالم نہیں بن سکتے. وہ علم آئے گا علم والوں کے پاس. اب دیکھیں نا گھڑی ٹھیک کرانے والی گھڑی خراب ہو جائے, میں کہوں یار یہ گھڑی لے جانا لوہار کو کہنا ٹھیک کر دیتے, انشاءاللہ ایک دھکے میں ٹھیک ہو جائے گی. تو لوہار کا اپنا کام ہے, سنار کا اپنا کام ہے, جوہری کا اپنا کام ہے, اسی لیے علماء کا اپنا کام ہے. یعنی آپ اندازہ کریں کہ بڑے بڑے صحابہ جو تھے, حضرت ابو بکر جیسا آدمی جو خلیفہ رسول اللہ ہے, جو تصویر محمد مصطفیٰ ہے, جو صاحب محمد مصطفیٰ ہے, جو صاحب الحضر والسفر ہے, جو صاحب الغار والمدار ہے, اس سے جب ایک آیت کے بارے میں پوچھا گیا کہ وفا کی حتن و ابا, ابا کا کیا معنی ہے, آپ نے فرمایا ایو سما ان تذلنی و ایو ارض ان تقلنی, پھر کون سی زمین میرا بوجھ اٹھائے گی, کون سا آسمان مجھے سایہ دے گا اگر میں بغیر علم کے کہہ دوں مجھے پتا نہیں, میں نہیں جانتا. یہ ہے علم کہ نہیں جانتا کہہ دیا نہیں جانتا. یہ تو جناب نہ بھی جانتے ہوں گے 200 مسئلہ بتا دیں گے آپ کو انشاءاللہ. اب اسی لیے حدیث مبارک میں آتا ہے. اب اس کے بعد جناب فرماتی ہیں وقد روا حدثنا ابراہیم رقم النبی نے کہا ان بعد انه قال لرجل الا تهفك بحديث تفرح به. حضرت ابن عباس نے ایک ساتھی سے فرمایا کیا میں تم کو تحفہ نہ دوں ایسی بات کا جس سے تو خوش ہو جائے. قال بلا, بالکل دیں. قال اقرا تبارك الذي بيده ملك علم اهلك وجميع ولدك وسبيان بيتك وجيرانك فانها المنجية والمجادلة تجادل او تخاصم يوم القيامة عند ربها لقاريها وتطلب له وينجيه من عذاب النار وينجى بها صاحبها من عذاب القبر. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لوددت انها في قلب كل انسان من امتي. آپ نے فرمایا پھر سورت تبارک الذی کو یاد کرو, خود بھی پڑھو, گھر والوں کو بھی پڑھاؤ, اولادوں کو بھی پڑھاؤ, بچوں کو بھی پڑھاؤ, ہمسایوں کو بھی پڑھاؤ, کیونکہ یہ سورت جو ہے یہ منجیہ ہے, نجات دلانے والی ہے. یہ سورت جو ہے مجادلہ ہے, اللہ کے ساتھ جھگڑنے والی ہے, اور اپنے پڑھنے والے کو اللہ قیامت والے دن عذاب سے چھڑانے والی ہے, یہ اس کو عذاب قبر سے چھڑانے والی ہے, اور یہ عذاب محشر سے چھڑانے والی ہے. اور سرکار دو عالم محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں چاہتا ہوں کہ ہر انسان میری امت کے دل کے اندر یہ سورت محفوظ ہو. اللہم ارزقنا, یا اللہ ہمیں بھی نصیب فرما, اور اس کے ثمرات و برکات ہمیں, ہمارے خاندانوں کو, ہمارے نسلوں کو, ہمارے دوستوں کو, ہر کلمے پڑھنے والے کو نصیب فرما. اگر کسی میاں بیوی میں ناراضگی ہے, جھگڑا ہے, چار پانچ سال گزر گئے ہیں, میاں بیوی آپس میں نہیں ملے, نکاح تو نہیں ٹوٹتا, لیکن وہ جو بھی گناہ کرے گی انشاءاللہ تیرے سر پہ ہوگا, یا اسے سلو کرو یا طلاق دو. یہ کیا ایک لٹکا کے رکھا ہوا ہے, معلقۃ بین السماء والارض, آسمان و زمین کے درمیان میں لٹکتی رہے وہ. یہ کہاں کی شریعت ہے؟ غصہ ہے جی, جھگڑا. اچھا جھگڑا ہے, پانچ سال سے جھگڑا ہے تمہارا, تم تو خود صبر نہیں کرتے ہو, 80 سال عمر ہو جائے, اینک میں چار نمبر لگے ہوئے ہوں, لال دوپٹہ دیکھو تو پیچھے چل پڑتے ہو, تو وہ انسان نہیں ہے.
غسل خانے میں کلمہ پڑھنا چاہیے؟ بالکل نہیں پڑھنا چاہیے، کافر ہو، غسل خانے میں جا کے مسلمان ہو رہے ہو، عجیب لوگوں نے مسئلے بنائے ہوئے. یعنی ویسے کلمہ نہیں پڑے گا، جب ننگا کھڑا ہوگا اس کو کلمہ یاد آ گیا. اب ایسی قوم ہے، کیا کہتے ہیں مکی صاحب، ناراض ہو جاتے ہیں. بھئی اللہ نے عقل دیا ہے یا بھوسا بھرا ہوا ہے؟ کہتے جی کہ اگر میں نے دوسری شادی کرنی ہو تو پہلی بیوی سے اجازت دینا ضروری ہے. پہلی بیوی تمہاری پاگل ہو گئی ہے کہ اجازت دے گی؟ کوئی ضروری نہیں ہے جناب، ہمت ہے تو کر لو، نہیں ہے تو بس مسئلے مولوی مکی سے پوچھ کے لذت لیتے رہو. میرا بھی تجربہ یاد رکھو، جس نے مجھ سے مسئلہ پوچھا کبھی شادی نہیں کرے گا. اور شریف آدمی جس نے کرنی ہے وہ پوچھتا ہے، کر کے کہتا ہے جی ہو گیا ماشاءاللہ، بھابھی کو سنبھالو. بچہ نہیں ہوا، آپ بیٹیاں ہیں. بہرحال میرا بھائی گزارش یہ ہے، بچے بھی اللہ دیتا ہے، بچیاں بھی اللہ دیتا ہے. پہلی چیز تو ہے کہ اللہ کی رحمت سے انکار نہ کرو. اب دوسری بات یہ ہے کہ نطفہ لے کے ڈالیں گے، کیا تیرا نطفہ ہوگا تو وہاں بچہ کہاں سے ہوگا؟ وہ پہلے نہیں ہوتا تو تیرا نطفہ اگر ڈال بھی دیا پھر بچی ہو جائے گی. اگر دوسرے کا نطفہ ڈالیں گے تو وہ لڑکا بڑا تو زنا ہوگا، وہ تو تیرا تو بچہ ہی نہیں ہوگا. یاد رکھو، یہ جو لڑکی لڑکا ہوتا ہے نا، اس کے مادہ جو ہے وہ مرد میں ہوتا ہے، عورت کا کوئی قصور نہیں. یہ جاہل لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ لڑکیاں ہی ہوتی ہیں، لڑکیاں ہوتی، لڑکا اس کو پیدا ہی ہو، تیرا قصور ہے شریف آدمی. بیج تم نے ڈالنا ہے، وہ تو زمین ہے. تم گندم ڈالو گے گندم نکلے گی، جو ڈالو گے تو جو ہی نکلے گا، اس بیچاری کا کیا قصور ہے؟ تم اپنا علاج کراؤ. احرام کی حالت میں بیوی کا بوسہ لینا جائز ہے؟ پہلے نہیں دیتی وہ؟ نہیں، احرام کا جو انتظار کر رہے ہو، یعنی پہلے اس نے تمہیں روکا ہوا ہے کہ خبردار مجھ کو ہاتھ مت لگانا. شریف آدمی، احرام میں بوسہ حرام ہے. فلا رفسا ولا فسوقا، یہ تو قرآن کا مسئلہ ہے، شرم کرو. تمہیں احرام میں بوسے یاد آتے ہیں؟ اگر ہم نے طواف کیا ہے عصر کے بعد، کوئی حرج نہیں، آپ طواف کریں، ایک کریں، دو کریں، تین کریں. دو رکعت جو ہیں وہ مغرب کے بعد پڑھیں، چونکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بڑی صحیح اور صریح حدیث ہے کہ لا صلاۃ بعد الفجر حتی تطلع الشمس ولا صلاۃ بعد العصر حتی تغرب الشمس. یہاں لا صلاۃ والی حدیث ہے، یہاں یہ نہیں مانتے. کہتے ہیں یہ ایک دوسری حدیث میں گنجائش ہے، تو لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب کے مسئلے میں بھی دوسری حدیث میں گنجائش ہے. من کان لہ امام فقراۃ الامام لہ قراۃ، جس کا امام ہو اس کا پڑھنا مقتدی کا پڑھنا ہے. قبرستان میں اگر درخت پہلے سے ہیں تو نہ کاٹے جائیں، کیونکہ ہر چیز تسبیح کرتی ہے اور اس کا فائدہ ہوتا ہے، اسی لیے تو حضور نے وہ ٹہنی لگائی تھی. والدین اپنی اولاد کو دینی تعلیم دیں یا دنیاوی؟ دونوں دیں، دینی بھی اور دنیاوی. ایک ملک میں ہماری جماعت ہے جو کہتے ہیں کہ حضور پاک بھی اپنی قبر مبارک میں زندہ نہیں، اللہ ان کو ہدایت دے. بس ہم اس سے زیادہ نہیں کہیں، ابھی تو یہ ساری بحث آپ نے سنی ہے. اللہ ہدایت عطا فرمائے. یاد رکھو، تمام انبیاء زندہ ہوتے ہیں. کہتے جی کہ اگر ایک مردے کو دفنانے کے لیے لے جاتے ہیں، لیکن اگر ہم سفر لوگ جو ہیں وہ تلاوت نہ کریں، قرآن نہ پڑھیں، سو جائیں، نیند آ جائے، تو مردہ اٹھ کے چلا جاتا ہے. ماشاءاللہ، چلو کوئی اور پکڑ لے گا اس کو. نئے بدلے ہیں گھڑتے، کتنے مردے بھاگ گئے تمہارے. کہتے جی کہ جب یہاں لڑکی کی شادی ہوتی ہے
تو لڑکے والوں سے پیسے لیے جاتے، کیوں نہ لیے جائیں؟ وہ تو حق المہر ہے، وہ تو ضروری ہے، تمہاری طرح تھوڑا ہے کہ لڑکی والوں سے لو جو خالص حرام ہے، لڑکی والوں سے دینا حرام ہے، لڑکی والوں کا کھانا کھلانا حرام ہے، لڑکی والوں سے جہیز لینا حرام ہے، لڑکے والے کیوں نہ دیں بھائی؟ کہتے ہیں کہ جب امام پڑھتے ہیں قرآن تو میں سنتا ہوں، جب نہیں پڑھتے تو پھر میں اپنا پڑھ لیتا ہوں، ماشاءاللہ. بہرحال بعد امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا یہی مسلک ہے کہ اگر امام پڑھ رہا ہے تو سنو، اور جن نمازوں میں زور سے نہیں پڑھتا تم پڑھ لیا کرو. لیکن امام وریفہ فرماتے ہیں کوئی حدیث میں ہے اذا کرا اب ان سے تو، یہ حدیث صحیح بھی ہے اور مسلم کی ہے، ابھی موسیٰ اشعری راوی ہیں، کہ جب امام پڑھے تو تم چپ رہو. وہ فرماتے ہیں حضور نے فرمایا کہ جب زور سے پڑھے تو چپ رہو اور ایسا پڑھے تو پڑھتے رہو. میں کہا جب پڑھے، جب اس کے پڑھنے کا وقت ہے تمہارا کام چپ کرنا. مجھے نہیں سمجھ آیا کہ جب انہوں نے دعا کی وہی جو حابی کا ذریعہ تھا، اس کی اولاد کو ذکر تو ذریعہ سے کیا مراد ہے؟ شریف آدمی، عجیب آدمی ہے بھائی. حضور کا سایہ تھا، بالکل تھا. آدم علیہ السلام سے پہلے اللہ کا نام کیا تھا؟ اللہ، اللہ الذی خلق السماوات والارض، قرآن میں ہے. شیعہ اگر غیر مذہب ہے لیکن جب پاسپورٹ پہ آپ مسلمان لکھ کے لے آتے ہیں تو ان کو کیا پتا ہے قادیانی ہے شیعہ ہے کون ہے؟ ان نے تو پاسپورٹ دیکھنا ہے، مسلمان مسلمان. اب ہمارا بھی تو پٹواری نے لکھا ہوتا ہے نا، مسلم کھاتا یا نان مسلم. باقی تو اللہ کو پتا ہے کہ ہم قبروں کے سجدے کرنے والے ہیں یا خدا کو ماننے والے ہیں. رب بنا تو قبل منڈا انکم تو سمیع العلیم، وتب علینا انکم تو التواب الرحیم. اللهم اجعلنا للمسلمين من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اپنے نظر پہ نہ رہو بھائی، ہسپتال میں جاؤ، ان سے مشورہ کرو. الحبیب ہے، ابو القرآن ہے، آسیہ ہے. السلام علیکم. اچھا وہ مولانا زین اللہ وہ کہاں ہے؟ وہ تو بنگلور میں، یہاں نہیں آئے تھے آج؟ نہیں. اچھا اچھا، آپ کب جاؤ گے واپس؟ میں ابھی منگل کا، منگل کا. تو آپ کل ملنا ہے ان شاء اللہ، میں تمہیں کچھ کارڈ دوں گا ان کو.